अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जावेद खान नियाज़ी जापान से आपकी खिदमत में हाजिर हूं एक नई वीडियो के साथ, एक नए वीलॉग के साथ। मेरी गुज़श्ता वीडियोस देखने के बाद काफ़ी लोगों के मैसेजेस आ रहे थे कि जापान में जॉब्स के क्या हालात हैं, जापान के जॉब्स की सैलरीज कितनी है, तनख्वाह कितनी है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि जापान के मौजूदा हालात कैसे हैं। जैसा कि आप सबको मालूम है कि कोरोना की वजह से पूरी दुनिया के मामलात काफ़ी डिस्टर्ब हुए थे, काफ़ी फैक्ट्रीज बंद हो चुकी थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जापान के हालात दोबारा मामूल पे आने शुरू हो गए हैं और जापान को इस वक्त लेबर बहुत बड़ी तादाद में चाहिए। आपको शायद मालूम ना हो कि जापान में यंग जनरेशन कम होने की वजह से, जापानीज फैमिलीज कम बच्चे पैदा करने की वजह से जापान हुकूमत को आइंदा मसाइल पैदा होंगे लेबर के। तो ये खासकर बाहर से जितने भी लोग हैं उनको लेबर के तौर पे स्पेशली स्किल वर्कर्स जितने भी हैं उनको जापान हुकूमत मुख्तलिफ ममालिक से डिमांड कर रही है। इसी सिलसिले में पाकिस्तान के साथ भी जापान हुकूमत का MOU साइन हुआ है, जिसमें 14 कैटेगरीज ऐसी हैं जिसमें जापान हुकूमत ने पाकिस्तान हुकूमत को रिक्वेस्ट की है कि उसमें लेबर फराहम करें। तो ये स्किल वर्कर्स या लेबर जो है वो मैं इंशाल्लाह आपको अपने नेक्स्ट वीलॉग में इसकी डिटेल बताऊंगा कि वो कौन कौन सी फील्ड हैं जिनमें जापान हुकूमत को ये लेबर चाहिए और इस किस्म के स्किल वर्कर्स चाहिए, और वो उनको कैसे फैसिलिटेट करेंगे या उनको जापान आने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा। तो उसका प्रोसीजर काफ़ी आसान है। इंशाल्लाह आप सब जितने भी लोग जो चाहते हैं कि वो अपना मुस्तकबिल बनाएं या अपनी फैमिली को सपोर्ट करें, तो वो उस प्रोग्राम के तहत जापान के लिए वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप लोग इस काबिल होंगे कि आप जापान में आके काम करेंगे। तो इस वक्त कोरोना के बाद की जो सिचुएशन है जापान में, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जापान में दोबारा फैक्ट्रीज वगैरह शुरू हो चुकी हैं और सनती मुल्क होने की वजह से इन फैक्ट्रियों को लेबर भी काफ़ी बड़ी तादाद में चाहिए और आजकल जॉब्स भी बड़ी इजीली मिल रही हैं। उन जॉब्स की लेबर ना होने की वजह से जो सैलरीज है वो भी काफ़ी अच्छी हो रही हैं। आम वर्कर जो कोई सिंपल किस्म की जॉब करता है, हल्की सी आसान सी, उसकी जो सैलरी फी घंटे के हिसाब से वो तकरीबन पाकिस्तानी 1600-1700 रुपए से लेकर शुरू होती है और डिपेंड करता है कि उसका काम कितना सख्त है। 8 घंटे का काम होता है। जो लोग हैं वीकली बेसिस पे, जिनके काम परमानेंट नहीं होते उनको वीकली भी सैलरी मिल जाती है, जिनके मंथली होते हैं परमानेंट या सेमी परमानेंट कह लें तो उनको मंथली बेसिस पे सैलरी मिलती है। डिपेंड करता है कि आपका काम आसान है तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि पाकिस्तानी 1500-1700 रुपए 1800 रुपए तक। अगर आपका काम मुश्किल है और कोई स्किल आप में है या कोई आप एक्सपीरियंस रखते हैं किसी काम का, तो इस आपकी तनख्वाह जो पर घंटा है वो डबल से ट्रिपल भी हो सकती है। तो मोस्टली लोग जो पाकिस्तान से जापान आना चाहते हैं और उनको कोई चीज़ नहीं आती, तो उनको मेरा मशवरा है कि वो कोई ना कोई ऐसा काम सीख लें या कोई ना कोई ऐसा हुनर सीख लें जो यहाँ आके उनकी हेल्प करेगा और उनको अच्छी तनख्वाह लेने में मदद फराहम करेगा। जापान में डिपेंड करता है आपकी रिहाइश का कि आप अगर सिंगल हैं तो आप चंद दोस्तों के साथ मिलके किसी एक अपार्ट में रह सकते हैं, आपके वो सारे खर्चे डिवाइड हो जाएंगे। आपके जो टैक्सेस हैं वो डिपेंड करते हैं आपकी सैलरी पे। तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था उस हिसाब से अगर जाएं सैलरी आप 1500-1700 रुपए लें और साथ ओवर टाइम वगैरह करें तो आपकी इस वक्त जो तनख्वाह बन रही है पाकिस्तानी 3 से 4 लाख रुपए बनती है। 3 से 4 लाख रुपए उन लोगों की जो कोई आसान काम करते हैं वो इतनी तनख्वाह ले सकते हैं अगर उसमें वो ओवर टाइम भी साथ मिला लें। अगर आपका काम मुश्किल है तो इसी तरह आपकी तनख्वाह भी ऊपर चली जाती है और बढ़ जाती है और उसके हिसाब से आपने जापान हुकूमत को टैक्सेस वगैरह पे करने होते हैं। आपने अपने आप को इंश्योर्ड करना पड़ता है। इंश्योरेंस जो है आपकी 70% जापान हुकूमत पे करेगी, 30% आपकी सैलरी के हिसाब से कि आपकी सैलरी कितनी है उस हिसाब से वो आपको इंश्योरेंस हुकूमत की तरफ से फिक्स होगी कि आपने इतनी पे करनी है। इसी तरह बाकी सिटी के टैक्सेस हैं, प्रीफेक्चर के होते हैं, कंट्री के होते हैं,
وہ بھی اسی حساب سے ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی سیلری کتنی ہے. اگر آپ کی سیلری کم ہوگی تو آپ سے یہ کم ٹیکسز لیں گے. اگر آپ کی سیلری زیادہ ہے, آپ محنت زیادہ کر رہے ہیں, زیادہ کما رہے ہیں, تو آپ کو اسی حساب سے ٹیکسز بھی تھوڑے زیادہ دینے پڑیں گے. کافی لوگ یہاں پہ فیملیز کے ساتھ بھی رہتے ہیں یا فیملیز کے ساتھ بھی آتے ہیں, تو فیملیز والے جو ہیں ان کو لازمی بات ہے کہ اگر ان کے بچے وغیرہ ہوں گے تو ان کو تھوڑا ایکسپینسو پڑے گا جاپان. لیکن جاپان حکومت جو ہے وہ بچوں کو سپورٹ بھی کرتی ہے, منتھلی بیسس پہ ان کو کوئی تھوڑا بہت خرچہ بھی دیتی ہے. ان کی اسکول فیسز وغیرہ بھی آپ کی سیلری کے حساب سے وہ کم اور زیادہ کرتی رہتی ہے. اگر آپ کی سیلری کم ہے تو آپ کے بچوں کی اسکول فیسز, انشورنس, ٹیکسز, یہ سارے کم ہو جائیں گے. اور اگر آپ زیادہ تنخواہ لے رہے ہیں, میاں بیوی دونوں کام کر رہے ہیں, تو اسی حساب سے آپ کو ٹیکسز بھی اور انشورنس وغیرہ یا بچوں کی اسکول کی فیسیں بھی زیادہ دینی پڑیں گی. زیادہ تر جو سٹارٹنگ اسکول ہیں وہ حکومت کے انڈر ہوتے ہیں, تو اس میں آپ کو کوئی اسپیشل یا ایکسپینسو فیس دینے کی ضرورت نہیں ہوتی, بلکہ وہ آپ کو اس علاقے کے سٹی آفس میں جا کے اپنا ایڈریس رجسٹر کرانا پڑتا ہے, اپنے بچے رجسٹر کرانا پڑتے ہیں. تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ کے قریب ترین کون سا اسکول ہے, اور آپ اپنے بچے جو ہے ایج کے حساب سے اس میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں. تو وہ کافی آسان طریقہ ہوتا ہے. یہاں کوئی اس میں نہیں ہوتا کہ بچے آپ کے امیر ہیں غریب ہیں, اسکولوں کے جس طرح پاکستان میں ہوتا ہے کہ امیر کے بچے اچھے اسکول میں, غریب کے بچے غریب اسکول میں. تو یہاں پہ یہ سلسلہ نہیں ہے. آپ کے بچے جس حالت میں بھی آپ ہیں, امیر ہیں یا غریب ہیں, وہ سارے ایک ہی اسکول میں جائیں گے جو آپ کو قریب ترین پڑے گا. زیادہ تر لوگ پاکستان سے جو یہاں پہ آتے ہیں وہ وزٹ ویزا پہ آ کے اوور سٹے ہو جاتے ہیں یا پولیٹیکل سٹے لے لیتے ہیں. تو میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ جب بھی جاپان آئیں لیگل طریقے سے آئیں, لیگل ویزا اپلائی کر کے آئیں. آج کل 14 کیٹیگریز میں اگر جاپنیز پاکستان حکومت سے لیبر مانگ رہی ہے تو آپ اس کے تھرو آئیں, تو آپ کا سٹیٹس بھی اچھا ہوگا, آپ اس قابل ہوں گے کہ آپ آگے ترقی کر سکیں گے. اوور سٹے یا پولیٹیکل سٹے ڈیپینڈ کرتا ہے جاپان حکومت پہ, امیگریشن پہ, پولیس پہ, کہ کب وہ آپ کا سلسلہ یہاں سے منقطع کر دیں, کب وہ آپ کو دوبارہ واپس اپنے ملک بھیج دیں. امیگریشن میں جو پولیٹیکل سٹے اپلائی کرتے ہیں, میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جاپان میں آج تک 4 سے 5 کیسز ایسے ہیں جن میں انہوں نے پولیٹیکل ویزا ایشو کیا ہے. باقی جتنے بھی لوگ ہیں وہ پولیٹیکل سٹے کے لیے اپلیکیشن سبمٹ کرتے ہیں. جاپان حکومت, جاپان کی امیگریشن وہ سبجیکٹ ان کی اپلیکیشن جو ہے وہ ایکسیپٹ کر لیتی ہے, لیکن اس کو ویزا کنسیڈر نہیں کرتی. وہ آپ کا کیس چلتا ہے, دیکھیں آپ کا کیس 6 مہینے چلتا ہے, سال چلتا ہے, 1.5 سال چلتا ہے, 2 سال چلتا ہے, ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس وقت امیگریشن میں کیسز کتنے ہیں. اس وقت کا امیگریشن آفیسر جو آپ کا کیس لے رہا ہے اس کے پاس کیسز کتنے ہیں, وہ سپیڈ سے چلے گا. تقریباً 1.5 سال 2 سال بعد وہ آپ کو اپلیکیشن واپس کر دیتے ہیں کہ آپ مہربانی کریں اور جائیں واپس اپنے ملک. تو اس وقت مسلم لوگ یہ کرتے ہیں کہ وہ دوبارہ جو ہے وہ اپیل کرتے ہیں, اور اپیل میں اسی طرح پھر 6 مہینے سال گزر جاتا ہے. لیکن ایٹ دا اینڈ یہی ہوتا ہے کہ آپ کو واپس اپنے ملک جانا پڑتا ہے. ہر صورت میں وہ آپ کو پولیٹیکل سٹے یا وہ ویزا دینے کے قابل نہیں سمجھتے, یا وہ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے ملک میں جائیں, کیونکہ آپ کا کیس جو ہے وہ موسٹلی جھوٹ پہ مبنی ہوتا ہے. اس دوران موسٹلی فارنرز یہ کرتے ہیں کہ وہ پولیٹیکل سٹے کے دوران یا تو کوئی نہ کوئی لیگل سٹیٹس لے لیتے ہیں, مثلاً وہ شادی کر لیتے ہیں یا پھر اپنی کمپنی رجسٹر کر لیتے ہیں. تو اس طرح یہ ہوتا ہے کہ ان کو وہ چانسز ہوتے ہیں کہ لیگل سٹیٹس, شادی پہ تو کنفرم جو ہوتا ہے وہ لیگل سٹیٹس مل جاتا ہے, لیکن جو کمپنی ہے اس پہ تقریباً 70 سے 80% چانسز ہوتے ہیں کہ اس پہ بھی وہ آپ کو ویزا دے دیں. تو اس پہ یہ ہوتا ہے کہ کمپنی رجسٹر کرنے کے بعد آپ کو کمپنی کے حساب سے اپنی تنخواہیں ایڈجسٹ کرنی پڑتی ہیں. آپ اپنی کمپنی کے علاوہ کہیں کام نہیں کر سکتے, اور اس کے حساب سے آپ کو ٹیکسز وغیرہ پے کرنے پڑتے ہیں. تو یہ جتنے بھی لوگ پولیٹیکل سٹے لیتے ہیں وہ ان کی زندگی آپ کہہ لیں کہ سال 2 سال یا 2.5 سال 3 سال تک ہوتی ہے. اس کے بعد یا ان کو واپس جانا پڑتا ہے یا پھر وہ لیگل سٹیٹس کی طرف آنا پڑتا ہے.
تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ جب بھی کوشش کریں لیگل سٹیٹس لینے کی کوشش کریں, باقاعدہ جو جابس کی اویلیبلٹی ہے اس کے حساب سے آئیں, تو انشاءاللہ آپ اچھی تنخواہ کمائیں گے اور اپنا مستقبل جو ہے وہ خوبصورت بنا سکیں گے. جاپان میں رہنے کے لیے آپ نے جو بھی کرنا ہے وہ لیبر کے طور پہ آئیں گے تو آپ کے لیے آسانی ہوگی. آپ سکل ورکرز کے طور پہ آئیں گے, کوئی سکل لے کے آئیں گے تو آپ کو اچھی تنخواہیں ملیں گی. تو انشاءاللہ نیکسٹ جو ویلاگ ہوگا اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہ 14 جو فیلڈز ہیں یا 14 کیٹیگریز ہیں جن میں جاپان حکومت نے پاکستان کے ساتھ ایک معاہدہ MOU سائن کیا ہے کہ جاپان حکومت کو پاکستان حکومت یہ لیبر فراہم کرے گی یا یہ سکل ورکرز فراہم کرے گی. تو اس میں میلز بھی ہیں, فیمیلز بھی ہیں, کوئی بھی اپلائی کر سکتا ہے. تو اس طریقے سے وہ جاپان آ کے اپنی فیملی کا مستقبل بنا سکتے ہیں. تو انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیں. میرا یہ چینل آپ سبسکرائب بھی کریں اور ساتھ دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں, اور جو بھی جاپان آنا چاہتا ہے وہ انشاءاللہ جاپان آ کے ان کو اگر کسی قسم کی ہماری سپورٹ کی ضرورت ہوگی تو ہم ان کو سپورٹ بھی کریں گے. کوشش آپ نے یہی کرنی ہے کہ پاکستان کے لیے نکلیں, اپنی فیملی کے لیے نکلیں, اپنے مستقبل کے لیے نکلیں اور جہاں آ کے کام کریں اور ان سب کو خوبصورت بنائیں. بہت مہربانی, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.